السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسیس طلبہ آج درس لگا میں ہوم ورک چیک کرنا ہے چلے حبیب اللہ صاحب آپ ہوم ورک پڑھیے ہاں سوال کیا ہے اقرأ وقت اقرأ تو پڑھ وقت اور تو لکھ چلیے جی هذا الطبيب من انكلترا هذا الطبيب يه ڈاکٹر من انكلترا انگلینڈ سے ہے هذا الطبيب يه ڈاکٹر من انكلترا انگلینڈ سے ہے یا دوسرا ترجمہ یوں کر سکتے ہیں هذا الطبيب يه ڈاکٹر من انكلترا انگلینڈ کا ہے من حرف جار انكلترا مجرور چلیے جی آگے اگلا جملہ کیا ہے ذهب حامد الى فرنسا ذهب حامد حامد گیا الى فرنسا فرانس تک ذهب حامد الى فرنسا حامد فرانس تک گیا تو الى حرف جار ہے فرنسا مجرور ہے محمود مریض محمود مریض محمود بیمار ہے هو الان في المستشفى هو الان وہ اس وقت في المستشفى اسپتال میں ہے محمود مریض محمود بیمار ہے هو الان هو وہ الان اس وقت في المستشفى اسپتال میں ہے ہاسپیٹل میں ہے فی حرف جار المستشفى مجرور چلیے جی آگے ذهب عبد الله من المانيا الى انكلترا ذهب عبد الله عبد الله گیا من المانيا جرمنی سے الى انكلترا انگلینڈ تک ذهب عبد الله من المانيا الى انكلترا عبد الله جرمنی سے انگلینڈ تک گیا من حرف جار المانيا مجرور الى حرف جار انكلترا مجرور چلیے جی آگے هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسى
هذا الكتاب یہ کتاب لعیسا عیسیٰ کے لیے ہے هذا الكتاب لعیسا یہ کتاب عیسیٰ کے لیے ہے دوسری طرح اس کا ترجمہ یوں کریں گے هذا الكتاب لعیسا یہ کتاب عیسیٰ کی ہے وذلك الكتاب لموسى اور وہ کتاب موسیٰ کے لیے ہے وذلك الكتاب اور وہ کتاب لموسى موسیٰ کے لیے ہے یا لموسى موسیٰ کی ہے لام حرف جار عیسیٰ مجرور لام حرف جار موسیٰ مجرور چلیے جی هذا المهندس من امريكا هذا المهندس یہ انجینئر من امريكا امريكا سے ہے هذا المهندس یہ انجینئر من امريكا امريكا سے ہے اسی طرح اس کا ترجمہ یوں بھی کر سکتے ہیں هذا المهندس من امريكا یہ انجینئر امريكا کا ہے من حرف جار امريكا مجرور چلیے جی اگلا سوال پڑھیے ہاں سوال کیا ہے اقرا تو پڑھ چلیے السبورة أمام الطالب السبورة بلیک بورڈ أمام الطالب طالب علم کے سامنے ہے وهي خلف المدرس وهي اور خلف المدرس استاد کے پیچھے ہے السبورة بلیک بورڈ أمام الطالب طالب علم کے سامنے ہے وهي خلف المدرس اور وہ استاد کے پیچھے ہے السبورة مبتدا امام مضاف الطالب مضاف الیہ امام الطالب مضاف اور مضاف الیہ دونوں مل کر کے خبر ہیں وهي خلف المدرس هي اس میں ضمیر مبتدا ہے خلف المدرس خلف مضاف المدرس مضاف الیہ مضاف اور مضافلے مل کر کے خبر ہے چلیے جی آگے أين سيارة المدرس؟ أين کہاں ہے سيارة المدرس؟ مدرس کی گاڑی أين سيارة المدرس؟ استاد کی گاڑی کہاں ہے؟ أين اس میں استفهام خبر بن رہا ہے سيارة المدرس سيارة مضاف المدرس مضافل مضاف اور مضافل دونوں مل کر کے مبتدا ہیں اور أين اس میں استفهام خبر ہے أين سيارة المدرس؟ سيارة المدرس استاد کی گاڑی أين کہاں ہے؟ هي أمام المدرسة هي وہ أمام المدرسة مدرسے کے سامنے ہے هي وہ أمام المدرسة مدرسے کے سامنے ہے هي اس میں ضمیر مبتدا ہے أمام مضاف المدرسة مضاف الیہ مضاف اور مضافلے دونوں مل کر کے خبر ہیں امام المدرسة خبر ہے چلی جی آگے
أين بيت الإمام؟ أين كهان هي بيت الإمام؟ إمام كا غر. أين بيت الإمام؟ إمام كا غر كهان هي. أين اسم استفهام خبر. بيت مضاف الإمام مضاف له. بيت الإمام مضاف ومضاف له مل کر کے مبتدا ہے. بيت الإمام خلف المدرسة مسجد. بيت الإمام إمام كا غر خلف المسجد مسجد کے پیچھے ہے. بيت الإمام إمام کا گھر خلف المسجد مسجد کے پیچھے ہے. بيت مضاف الإمام مضاف الیہ مضاف اور مضاف الیہ مل کر کے مبتدا ہیں. خلف المسجد خلف مضاف المسجد مضاف الیہ مضاف اور مضاف الیہ مل کر کے خبر ہے. یعنی بيت الإمام یہ مبتدا ہے خلف المسجد یہ خبر ہے. چلیے جی آگے. أين جلس حامد؟ أين كها جلس بيتها حامد حامد؟ أين جلس حامد؟ حامد كها بيتها؟ أين كها جلس حامد حامد بيتها؟ أين اسم استفهام ہے أو جلس فعل ہے؟ أين جلس حامد حامد كها بيتها؟ جلس خلف محمود جلس و بيتها خلف محمود محمود کے پیچھے. جلس خلف محمود وہ محمود کے پیچھے بیٹھا. جلس یہ فعل ماضی ہے. خلف یہ کیا مضاف اور محمود مضاف الیہ. چلیے جی آگے. ذهب عمار إلى المسجد. ذهب عمار عمار جاء إلى المسجد مسجد تك. ذهب عمار إلى المسجد عمار مسجد تك جاء يا عمار مسجد کی طرف جاء. وجلس اور وہ بیٹھا أمام المحراب محراب کے سامنے. وجلس أمام المحراب وجلس اور وہ بیٹھا أمام المحراب محراب کے سامنے. ذهب عمار عمار گیا الى المسجد مسجد کی طرف یا مسجد تک. ذهب فعل ماضی ہے. الى حرف جار ہے. المسجد مجرور ہے. وجلس اور وہ بیٹھا امام المحراب محراب کے سامنے. جلس فعل ماضی ہے. امام مضاف ہے. المحراب مضاف الیہ ہے. وجلس امام المحراب اور وہ محراب کے سامنے بیٹھا. جی ہو گیا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.